پیاری ذات ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، ہے پیاری ذات ہے، ہے پیاری ذات ہے، ہے پیاری ذات ہے، اور نام پیارا فخر اظہر کا، ہے پیاری ذات ہے یا رسول اللہ زندہ باد، تاج الشریعہ تاج الشریعہ تاج الشریعہ تاج الشریعہ، ہے پیاری ذات ہے اور نام پیارا فخر اظہر کا، ہے پیاری ذات ہے اور نام پیارا فخر اظہر کا، ہے پیاری ذات ہے اور نام پیارا فخر اظہر کا، ہے پیاری ذات، ہے پیاری ذات ہے اور نام پیارا فخر اظہر کا، بلندی پر بلندی پر ہمیشہ ہے ستارہ فخر اظہر کا، بلندی پر ہمیشہ ہے ستارہ فخر اظہر کا، بلندی پر ہمیشہ ہے ستارہ فخر اظہر کا، یہ شعر حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں، ارے او حاسدو، ارے او حاسدو، ارے او حاسدو لے لو ابھی بھی عقل کے ناخن، ارے او حاسدو لے لو ابھی بھی عقل کے ناخن، ارے او حاسدو لے لو ابھی بھی عقل کے ناخن، ارے او حاسدو لے لو ابھی بھی عقل کے ناخن، کیا کہ زبان غیر سے، زبان غیر سے لگتا ہے نعرہ فخر اظہر کا، اللہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، بستی بستی کریا کریا، بستی بستی کریا کریا، کون بنا مہمان کعبہ، دل کا دریا بھیج کا دریا، نعرہ تکبیر، اور یہ شعر حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں، آپ سن رہے ہیں، جتنے لوگ مجھ سے محبت کرنے والے ہیں وہ لوگ بیٹھے ہیں، اور جو لوگ مجھ سے محبت کرتے تھے وہ لوگ چلے گئے، چلے گئے، جو کرتے ہیں وہ بیٹھے ہوئے ہیں، میں یہ شعر حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں، دیکھیے گا جنید بھائی، کہ نگاہ اعلی حضرت میں، نگاہ اعلی حضرت میں اگر گرنے سے بچنا ہے، نگاہ اعلی حضرت میں اگر گرنے سے بچنا ہے، نگاہ اعلی حضرت میں اگر گرنے سے بچنا ہے، گرنے کو یاد رکھیے گا، نگاہ اعلی حضرت میں اگر گرنے سے بچنا ہے، ابھی بھی وقت ہے، ابھی بھی وقت ہے، لے لو سہارا فخر اظہر کا، بہت بڑا شعر بھائی نے پڑھ دیا، ہاتھوں کو نعرہ لگا لے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، عشق محبت، عشق محبت، عشق محبت، عشق محبت، بستی بستی کریا کریا، نگاہ دوبارہ پڑھنے کا حکم ہوا ہے، دوبارہ پڑھ کے میں ایک شعر پڑھوں گا، اور اس شعر کو پڑھنے سے پہلے ثابت کروں گا، کہ نگاہ اعلی حضرت میں اگر گرنے سے بچنا ہے، نگاہ اعلی حضرت میں اگر گرنے سے بچنا ہے، ابھی بھی وقت ہے، لے لو سہارا فخر اظہر کا،
ابھی بھی وقت ہے لے لو سہارا فخر اظہر کا، ابھی بھی وقت ہے لے لو سہارا فخر اظہر کا۔ بچہ لوگ، صرف بچے، بچہ لوگ، صرف بچے، میں ایک نعرہ لگاتا ہوں، جواب دینا۔ بستی بستی کریا کریا، صرف بچے، صرف بچے، صرف بچے۔ بستی بستی کریا کریا، بڑوں سے میں نے نہیں کہا ہے، میں نے صرف بچوں کی بات کی ہے، میں ثابت کر رہا ہوں پڑھنے سے پہلے۔ بستی بستی کریا کریا، بچوں نے کیا کہا؟ بس اب یہ شعر سن لیجیے۔ اگر بچے سے پوچھو گے تو وہ بچہ بھی بولے گا، اگر بچے سے پوچھو گے تو وہ بچہ بھی بولے گا، کیا کہ میرے لب پہ، میرے لب پہ، میرے لب پہ فقط ہے ایک نعرہ فخر اظہر کا۔ فقط ہے ایک نعرہ فخر اظہر کا میرے لب پہ۔ یا علی یا علی یا علی یا علی۔ آپ حضرات کو وہ زمانہ یاد ہوگا کہ جب النبی صلو علیہ، نبی صلو علیہ صلوات اللہ علیہ، سنا ہوگا آپ نے نا، اس کے پیچھے کیا ہوتا تھا؟ ہوتا تھا نا، کیا ایسے ہوتا تھا نا بھائی؟ دیکھیے یہ میرے تاج الشریعہ کی کرامت ہے کہ دیا جب فوقیت، دیا جب فوقیت ناتے نبی کو ذکر مولا پر، یعنی وہ ذکر جو ہے وہ کیا بولتا، حق اللہ حق اللہ حق اللہ، یہ ذکر ہے، یہ ذکر ہے، اور یہ بزرگوں کا طریقہ رہا ہے کہ وہ تنہائی کے عالم میں آپ سن رہے ہیں اندھیرے کمرے میں بیٹھ کر کے ایک ساتھ ذکر کیا کرتے تھے، اللہ کا ذکر کرتے تھے۔ انہوں نے ذکر کو ثانوی درجہ دیا نعت شریف پڑھنے کے درمیان، نعت کو اولا، نعت کو اولا بنایا، ذکر کو ثانی کیا، جو کہ ناجائز ہے نا۔ تو اس وقت دیکھیں، حضور دیا جب فوقیت ناتے نبی کو ذکر مولا پر، یہ بات اشارے میں ہو رہی ہے کہ دیا جب فوقیت ناتے نبی کو ذکر مولا پر، دیا جب فوقیت ناتے نبی کو ذکر مولا پر، چلا ایسے میں، چلا ایسے میں ان لوگوں پہ آرا فخر اظہر کا۔ تکبیر، رسالت، مسلک اعلی حضرت، وارث علوم اعلی حضرت، وارث علوم اعلی حضرت، حضور اسجد ملت کو دنیا غور سے دیکھے، حضور اسجد ملت کو دنیا غور سے دیکھے، ہے پیارا اہل سنت کا، ہے پیارا اہل سنت کا دلارا فخر اظہر کا، ہے پیارا اہل سنت کا دلارا فخر اظہر کا، ہے پیارا اہل سنت کا دلارا فخر اظہر کا۔ آخری شعر حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ ابھی تک پادری منہ کو چھپائے پھر رہا ہے کیوں، ابھی تک پادری منہ کو چھپائے پھر رہا ہے کیوں، بھلا کیا منہ دکھائے، بھلا کیا منہ دکھائے، وہ ہے مارا فخر اظہر کا۔ ہے مارا فخر اظہر کا، بھلا کیا منہ دکھائے، وہ ہے مارا فخر اظہر کا۔ اسد اقبال کے دل میں میرے مولا یہ حسرت ہے، وہ دیکھے خواب میں جلوہ،
وہ دیکھے خواب میں جلوہ دوبارہ فخر اظہر کا، وہ دیکھے خواب میں جلوہ دوبارہ فخر اظہر کا، وہ دیکھے خواب میں جلوہ دوبارہ فخر اظہر کا، بلندی پر ہمیشہ ہے ستارہ فخر اظہر کا۔